बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं। नादिया हुसैन साहिबा ने मुआफ़ी मांग ली है। FIA के दफ्तर से जैसे ही वो बाहर आईं तो उनके तासुरात मुख्तलिफ थे। नादिया हुसैन साहिबा ने मुआफ़ी क्यों मांगी है ये आपको बताएंगे। और उसके अलावा नादिया हुसैन साहिबा के जो शौहर हैं वो इस वक्त जिस मुकदमे में उसकी पेशरफ्त क्या है, और उसके अलावा जो बंदा था जिसको प्रिटेंड किया जा रहा था कि वो अफसर है, तो वो कौन था, ये तमाम तर चीज़ें आज के इस व्लॉग में डिस्कस करते हैं। लेकिन शुरू यहाँ से करेंगे कि नादिया हुसैन ने कहा है कि अगर मेरी किसी पोस्ट या बयान से डायरेक्टर FIA की तस्दीक हुई तो मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मेरा मकसद सिर्फ जालसाजी को हाईलाइट करना था। आपने देखा नादिया हुसैन साहिबा ने अपने इंस्टा अकाउंट पर कुछ स्क्रीनशॉट्स, उसके अलावा कुछ वॉइस नोट्स और उसके अलावा कुछ कॉल्स की रिकॉर्डिंग्स बाकायदा तौर पर शेयर की। और उन्होंने ये बताया, उसके साथ एक वीडियो में उन्होंने कहा कि अब तक मेरे शौहर यानी आतिफ के बारे में मैंने कुछ बात नहीं की, आप सब लोग इंतज़ार कर रहे थे तो मैं उनके हवाले से बात करना चाह रही हूँ। नादिया हुसैन साहिबा ने जैसे ही बात करना शुरू की और ये कहा बाकायदा कि जो मेरे शौहर हैं, क्या बैंकल फलाह वाले बाकायदा तौर पर सो रहे थे जब ये सब कुछ हो रहा था। वो ये कह रहे हैं कि 54 करोड़ रुपए का फ्रॉड हुआ है, तो ये कहाँ थे तब अल फलाह वाले। बैंक अल फलाह की बात हो रही है और उनका एक ज़ैली इदारा या ज़िमनी इदारा जिसको कहा गया है ओनिक्स, जो कि सिक्योरिटी प्रोवाइडर कंपनी है, उसमें वो CEO हैं नादिया हुसैन साहिबा के हस्बैंड। तो उन्होंने 54 करोड़ रुपए की मुबैना खुर्द बुर्द की है और वो इसी इल्ज़ाम के तहत FIA की तहवील में मज़ीद तहक़ीक़ात जारी हैं। इस पर क्या पेशरफ्त है वो भी आपके सामने रखेंगे। बहरहाल नादिया हुसैन साहिबा ने जो स्क्रीनशॉट शेयर किए उसके बाद FIA ने उन पर कार्रवाई की। FIA ने उनको बुलाया और वैसे वो गईं बाकायदा और उन्होंने बताया कि जालसाजों ने मुझसे रकम हथियाने की कोशिश की और मैं चाहती हूँ कि उन्हें पकड़ा जाए और सज़ा दी जाए। बहरहाल नादिया हुसैन साहिबा ने ये जो सज़ा देने की बात की है, लेकिन वो डर गई हैं, बहुत हद तक डर गई हैं। वो कहती हैं कि ये हम जैसे मदद के मुतलाशी शहरियों का फ़ायदा उठाते हैं। मदद के मुतलाशी, या फिर आपको भी ये लालच हो गई थी, आपने तो ये कहा था उन मैसेजेस में कि मेरी मुलाकात करवाएं आतिफ से, मैं आपको 3 करोड़ रुपए, और उसके अलावा वो कहती हैं कि इतना कैश मैं कैसे दे सकती हूँ। नादिया हुसैन साहिबा के मैसेजेस भी हैं, या तो वो उन्हें फंसाना चाह रही थी, वो तो अलग बात है, लेकिन नादिया हुसैन साहिबा ने जिस अंदाज से बात की है उससे भी ज़ाहिर है ये चीज़ झलकती है कि वो अपने शौहर को रिहा करवाना अब भी चाहती हैं और चाहती होंगी, क्यों नहीं चाहती। बहरहाल वो कहती हैं कि उन्होंने हमसे कहा, जो कॉल करने वाले शख्स वो भी कहते हैं कि राब्ता व्हाट्सएप पर ही आपने करना है, क्योंकि व्हाट्सएप को पाकिस्तान में ट्रेस या ट्रैक नहीं किया जा सकता, या बगिंग डिवाइसेस जो हैं वो मॉनिटर नहीं कर सकती व्हाट्सएप की किसी, क्योंकि एंड टू एंड एनक्रिप्शन होती है व्हाट्सएप में, ता वक्त ये कि कोई गैर मामूली सूरत हाल ना हो। FIA ने बहरहाल नादिया हुसैन के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर FIA पर इल्ज़ामात आयद करने पर, जो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जिस एक चीज़ पर सबसे ज़्यादा बहस मीडिया वालों ने की वो प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट यानी कि पीका एक्ट, ये नादिया हुसैन साहिबा पर लगा दिया गया। पाकिस्तान की वो मारूफ शख्सियत बन चुकी हैं नादिया हुसैन साहिबा कि जिन पर पीका एक्ट का नफाज भी हो गया है। मारूफ शख्सियात में अगर कोई नाम पहला आएगा तो वह नादिया हुसैन साहिबा हैं। भारत वो कहती हैं, एक और चीज़ मैं आपको बताऊं, तर्जुमान FIA के वो ये बताते हैं कि नादिया हुसैन को एक जालसाज ने 11 मार्च को उनके शौहर के फ्रॉड के मामले में गिरफ्तारी पर FIA के सीनियर ऑफिसर बनकर कॉल की और उनसे रिश्वत का मुतालबा किया। उस जालसाज ने अपने व्हाट्सएप पर FIA के एक सीनियर ऑफिसर की तस्वीर बतौर DP इस्तेमाल की थी। DP आपने देखी, एक पुलिस ऑफिसर नुमा एक शख्स की थी और वो बंदा ये कह रहा था कि साहब मैं FIA कराची विंग का डायरेक्टर हूं और आप मुझे 3 करोड़ रुपए दें और अपने शौहर को रिहा होता हुआ देखें। बहरहाल ये जो तर्जुमान है FIA के वो ये भी बताते हैं कि नादिया हुसैन ने FIA कराची से इस बारे में जब रब्ता किया तो नादिया को ये कहा गया कि ये एक जाली कॉल है और इस बारे में उन्हें शिकायत दर्ज करवाने का कहा गया था। ताहम उन्होंने FIA में शिकायत दर्ज नहीं कराई, बल्कि सोशल मीडिया पर FIA के खिलाफ बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए जो कानूनन जुर्म हैं। बिल्कुल ये बात यहाँ जो FIA की है ये बिल्कुल ठीक है कि आप स्क्रीनशॉट, क्योंकि आपने ये मुकदमा सोशल मीडिया पर नहीं लड़ना, आपने ये मुकदमा अदालत में जाके लड़ना, आपने साइबर क्राइम विंग जाकर ये मुकदमा लड़ा होता तो ये बहुत बेहतर होता। अगर बजाय इसके कि आप अपने फेम के लिए वो जो नहीं आता शोबिस का जो भूत आता है आपके अंदर के भाई मैं तो बड़ी एक्ट्रेस हूँ तो मैं देखे कैसे लोगों को पकड़ती हूँ, इस बिना पर जो नादिया हुसैन साहिबा वो खुद पकड़ी जा चुकी हैं और ख़ुद अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मार बैठी हैं। नादिया ये कहती हैं
کہ نہیں چاہتی کہ جعلساز بآسانی اپنی کارروائی جاری رکھیں۔ سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ نے تاحال فورنسک مکمل نہیں کیا، میرا فون ابھی بھی ان کے پاس ہے، اور یعنی اس سے مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ میرا فون ان کے پاس ہے، وہ فورنسک کریں گے اور یہ بتائیں گے کہ کیا کیسے یہ تمام تر جو ریکارڈنگز ہیں وہ واقع ہوئی ہیں۔ نادیہ حسین یہ بھی کہتی ہیں کہ کسی شخص نے ڈائریکٹر FIA بن کر انہیں فون کیا۔ پہلے نادیہ حسین صاحبہ جو بات کر رہی تھیں کہ دیکھیں یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اب نادیہ حسین صاحبہ کا سافٹ ویئر آپ کو باقاعدہ بالکل ایک الگ محسوس ہو رہا ہے، پوری کی پوری سافٹ ویئر انجینئرنگ کی ہے نادیہ حسین صاحبہ کے ساتھ کسی نے، کہ ایسے اگر آپ نے کیا تو آپ کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا۔ بہرحال کوئی معمول کی کارروائی ہوگی اور یہ کہا جائے گا نادیہ حسین صاحبہ کو کہ جعلساز نے آپ کو یعنی ٹریپ کرنے کی کوشش کی اور آپ نے تو معافی بھی مانگ لی، تو یہ معاملہ رفع دفع ہو جائے گا۔ لیکن وہ معاملہ جو عاطف والا ہے نادیہ حسین صاحبہ کے شوہر کا، وہ بڑا طول پکڑے گا اور بڑا دیر تک جائے گا۔ نادیہ حسین یہ کہتی ہیں کہ کسی شخص نے ڈائریکٹر FIA بن کر انہیں فون کیا، ان سے رقم کا مطالبہ کیا، ان کے انکار پر انہیں دھمکیاں دیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اس فون کال کی FIR درج نہیں کرائی، آپ کو کروانی چاہیے تھی۔ سب سے پہلے کام آپ کو یہی کرنا چاہیے تھا کہ آپ کو دھمکیاں ملی ہیں لیکن آپ نے نہیں کروائی۔ آپ نے سوشل میڈیا پر آپ نے کہا میں بھائی ایکٹریس ہوں، میں دیکھیں کیسے پھنساتی ہوں اس بندے کو اور میں اس کو پکڑواؤں گی، تو وہ آپ کا جو جن تھا اینکر بننے والا جو ایکٹر بننے والا جو بھوت تھا وہ تو آپ کا زائل ہو چکا ہے۔ بہرحال وہ کہتی ہیں کہ FIA سائبر کرائم میں شکایت ضرور درج کرائی تھی، جب چڑیا چگ گئی کھیت اس کے بعد یہ کیا ہوتا ہے۔ FIA ترجمان کا کہنا ہے کہ ان کے شوہر کے خلاف تحقیقات کی گئی ہیں اور انکوائری میں یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ ملزم عاطف محمد خان نے نجی بینک کے ذیلی ادارے، نجی بینک کون سی ہے؟ یہ ہے بینک الفلاح، اور اس کا جو ذیلی ادارے وہ کون سا ہے؟ وہ ہے اونکس، جو کہ سیکیورٹی پرووائڈر کمپنی ہے، آپ کو مختلف چیزوں کے لیے وہ سیکیورٹی فراہم کرتا ہے وہ ادارہ۔ اس ادارے کے CEO چیف ایگزیکٹو آفیسر تھے محمد عاطف، جو کہ نادیہ حسین صاحبہ کے ہسبینڈ ہیں۔ انہوں نے 54 کروڑ روپے کی خرد برد کی، 54 کروڑ روپے کی خرد برد کی، جس سے کمپنی کو کتنا نقصان ہوا میں آپ کو بتاؤں، 1 ارب 20 کروڑ کا انہیں نقصان ہوا ہے اس کمپنی کو۔ اس کے بعد تحقیقات کا آغاز کیا گیا، تحقیقات کا آغاز کرنے پر FIA نے ان کو اپنی تحویل میں لیا اور جو تمام تر چیزیں ہیں وہ بھی ثابت ہو چکی ہیں۔ عہدے کا غلط استعمال کرتے ہوئے تقریباً 54 کروڑ روپے کی خرد برد کی۔ اب دیکھیں یہ طاقتور لوگ ہیں، نادیہ حسین صاحبہ اثر و رسوخ والی، طاقت والی، پیسے والی، شہرت والی، اور ظاہر ہے نادیہ حسین صاحبہ کو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کو پکڑا جائے گا اور ان کو نشان عبرت بنایا جائے گا؟ نہیں بنایا جائے گا، کیونکہ نادیہ حسین صاحبہ کا اس میں کردار برائے نام ہوگا۔ نادیہ حسین صاحبہ نے مزے کی بات یہ کہ ایک انٹرویو میں یہ کہا تھا کہ جب وہ اپنے شوہر جو کہ ایک بینکر ہیں ان سے شادی کرنے سے پہلے ان کے پاس وہ اپنی رقم لے کر گئیں اور انہوں نے کہا کہ میں آپ کو ڈبل کر کے دوں گا، تو جیسے ہی مجھے وہ رقم ڈبل ہو کے ملی تو میں نے اپنے شوہر یعنی جو موجودہ شوہر ہیں، بلکہ ایک ہی شوہر ہے نادیہ حسین صاحبہ کے محمد عاطف، تو ان سے میں نے شادی کر لی۔ تو نادیہ حسین صاحبہ بھی ایک قصہ سنا چکی ہیں، لوگوں کو یہ قصہ سن کر لوگ ریلیٹ کر رہے ہیں کہ نادیہ حسین صاحبہ بھی اپنے شوہر کے ہاتھوں کسی نہ کسی طور پر ٹریپ ہو گئی، یا پھر ظاہر ہے یہ لوگوں کی رائے، البتہ میں اس سے اتفاق نہیں کر رہا، میں نے کہا کہ یہ لوگوں کی رائے آپ تک پہنچنی چاہیے۔ بہرحال اس وقت جو ہو رہا ہے ملک میں، جو بازار گھر میں ملک میں ویسے ہی بہت بد امنی کا راج ہے، لیکن ایسے میں ایسے کیسز کا سامنے آنا اور اس کے علاوہ ارمغان کے کیس کا سامنے آنا، اس کے علاوہ ملک بھر کی جو بطور مجموعی ایک صورتحال ہے وہ تشویش دوڑا دیتی ہے آپ کی۔ سو بہرحال اپنا خیال رکھیں، اپنے جو ارد گرد جو بھی ماحول بن رہا ہے اس کا خیال رکھیں اور نظر رکھیں، کیونکہ پاکستان میں گزشتہ 48 سے کوئی 54 گھنٹوں کے دوران 57 حملے ہو چکے ہیں، دھماکے ہو چکے ہیں، اور علماء کرام کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ نہ صرف علماء کرام کو نشانہ بنایا گیا ہے بلکہ ان حملوں میں سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں کو، جوانوں کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے۔ یہ سب کون کر رہا ہے؟ یہ سب جو اس وقت رپورٹس ہیں کہ BLA بلوچستان یا بلوچ لبریشن آرمی کی جانب سے کیے گئے ہیں حملے، دھماکے، اور اس کے علاوہ جو TTP تحریک طالبان پاکستان جس کو نام دیا گیا ہے فتنہ الخوارج کا، یہ ان کی جانب سے بھی کیے جا رہے ہیں۔ سو اپنا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد کا خیال رکھیں، اپنے ماحول کا خیال رکھیں، کسی بھی مشکوک سرگرمی کو باقاعدہ رپورٹ کریں، اور اس کے علاوہ نہ صرف رپورٹ کریں بلکہ آپ کو یہ بھی کرنا چاہیے
کہ رش والی یا بھیڑ والی مجمع والی جگہوں پر جانے سے اجتناب کریں، غیر ضروری آپ مجمع میں نہ جائیں۔ یہ واقعات کہاں ہو سکتے ہیں؟ یہ واقعات بازاروں میں ہو سکتے ہیں، عید کے موقع پر عیدگاہ میں ہو سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ یہ واقعات کہاں ہو سکتے ہیں؟ جب آپ عید کی شاپنگ کرنے جائیں تو ملک کے بڑے شہروں میں ہو سکتے ہیں۔ کراچی سے آج ایک کارندہ بھی گرفتار کر لیا گیا ہے ٹی ٹی پی کا، تو یہ واقعات کراچی میں بھی ہو سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔